بسم الله الرحمن الرحيم. کون جانے کس کے ماتھے پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ ظاہری پہچان یہ ہے، اگر وہ صوم و صلات کا پابند ہے، تعویذ گنڈوں سے بچتا ہے اور بچاتا ہے، قرآن و حدیث کے مطابق علاج کرتا ہے، تو سمجھیں کہ وہ صحیح ہے۔ تو جو ٹونے ٹوٹ کے، جو مختلف انداز سے شعب دے بازی دکھا کے ایک آدمی کو شعب دے کر کے اس کے ایمان کو پہلے خراب کرتا ہے، اس کی ماں کا نام پوچھتا ہے، اس کا نام پوچھتا ہے، زیچے بناتا ہے، صاب لگاتا ہے، جھوٹ بول کے اس کے خاندان کا کسی کا نام لے لیتا ہے، یہ جہلی ہے۔ جو جھوٹ بول کر صلح کرائے اس کو ثواب ہے، تو یہ پہچان ہے جہلی۔ اور جو ملاتا ہے وہ جہلی نہیں ہے، جو لڑاتا ہے وہ جہلی ہے، سیدھی بات ہے۔ ہمارے پاس آتے ہیں لوگ کہ سب سے بتائیں کس نے کیا ہوا، میں نے بولا ہم نہیں بتائیں گے، بولو علاج کرانا ہے کراؤ، نہیں بتائیں گے۔ اللہ سے یہ دعا مانگو کہ یا اللہ دشمن سامنے نہ آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یہ تمنا ہی نہ کرو کہ دشمن سامنے آئے، یہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ دشمن جہاں بھی ہے اس کو ختم کر دے۔ تو اپنے کام سے کام کر دے، یہ دعائیں دے رہے ہیں آپ کو، پڑھیں انشاءاللہ اللہ کو منظور ہوا۔ اپنے معاملات کی اصلاح کریں، دیکھیں کہاں کمی کوتاہی ہے، کوئی رزق میں کوئی کوتاہی ہے تو اس کو دور کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ساری خیر ہو جائے گی، دنوں گھنٹوں میں ہو جاتی ہے خیر۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے۔